پیپلز پارٹی کیا چاہتی گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کے لیے کوئی آپ لوگ انیشیٹو لیں انشاءاللہ ہم آئیں گے اور مولا موقع دے گا پہلے تو ہم نے گلگت بلتستان میں لوگوں کو بچانا ہے انسان ذات کو آپ کو پتا وہاں سب سے زیادہ جو ایشو ہے وہ ہارٹ اٹیکس کا ہے اس لیے کہ آکسیجن نہیں ہے لوگوں نے درخت کاٹ دیے ہیں اور لوگ جوان جوان لڑکے جو ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں فوت ہو رہے ہیں اس پہ ہارٹ اٹیکس پہ تو بہت سا کام پاکستان میں کرنا باقی ہے کون سا شعبہ ہے جس پہ کام نہیں کرنا ہے آپ سمندر سے لے کے پہاڑوں تک چلے چلے میرے ساتھ ہر چیز کو کرنا باقی ہے